السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کو دبائیں تاکہ آپ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ایک بہت ہی خوبصورت کلام نیازی صاحب علیہ الرحمہ لکھا ہوا کلام آپ کی نظر کرتا ہوں۔ سروری ہے بلا کیا سکندری سبحان اللہ کہیے ذرا۔ یہ سروری ہے بلا کیا سکندری یہ سروری ہے بلا سکندری کیا ہے، نبی کے در کا گدا ہوں مجھے کمی کیا ہے، نبی کے در گدا ہوں مجھے کمی کیا ہے۔ نبی کی شان کریم نہ ماننے والو نبی کی شان کریمی نہ ماننے والو مجھے بس اتنا بتا دو کہ کافری کیا ہے، مجھے بس اتنا بتا دو کہ کافری کیا ہے۔
اور اس کلام کا انتہائی قابل توجہ شعر ہے. تڑپ رہا ہے جو شب و روز حاضری کے لیے تڑپ رہا ہے جو شب و روز حاضری کے لیے بس اس غریب سے پوچھو کہ بے بسی کیا ہے, بے بسی کیا ہے, بس اس غریب سے پوچھو کہ بے بسی کیا ہے. حضور خواجہ صاحب کی موجودگی میں یہ شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں. ایک مرتبہ باواز بلند سبحان اللہ کہیے. میں مانتا ہوں بڑا ہے جہاں فقیروں سے میں مانتا ہوں بڑا ہے جہاں فقیروں سے بدل نہ دے جو مقدر فقیر ہی کیا ہے, بدل نہ دے جو مقدر فقیر ہی بڑا کرم میں ہے نیازی مدینے والے کا, بڑا کرم نیازی مدینے والے کا, کرم نہ ہو جو نبی کا تو زندگی کیا ہے, کرم نہ ہو جو نبی کا تو زندگی کیا ہے, نبی کے در کا گدا ہوں مجھے کمی کیا. ماشاءاللہ جزاک اللہ, بہت خوبصورت نعت مصطفیٰ پیش فرمائی اور تلاوت قاری صاحب نے اتنی خوبصورت سنائی کہ عاشقان مصطفیٰ دے چہرے گلاب دے پھل وانگو کھڑ گئے.